अस्सलामु अलैकुम जी। सबसे अफसोस वाली ख़बर तो सर जी ईरानी सदर इब्राहिम रईसी साहब की वफ़ात की है। और कल भी हमने कहा था कि अगर वो ज़िंदा हैं तो अल्लाह ताला उनको सेहत दे, और अगर वो शहीद हो गए हैं, फ़ौत हो गए हैं, तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। इब्राहिम रईसी की जो मौत है ना, इसके बड़े पहलू हैं। एक तो सीधा साधा बात है कि हादसा है, नहीं, ये बात नहीं है। जिस तरीके से वो एक्टिव थे, और उनका एक ही दुश्मन है, आप सबको पता है कौन दुश्मन है, इसराइल। और वो दाग रहे थे, मिज़ाइल दाग रहे थे, निशाने पे लगा रहे थे सारा कुछ। ईरान ने इसराइल पे हमला किया, इसराइल ने ईरान पे हमला किया, ये भी पता था। और फिर जिस तरह जो ये इब्राहिम रईसी साहब थे, वो फ़लस्तीन के हक़ में जिस तरीके से इन्होंने आवाज़ उठाई, इसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने खुलेआम सबको जो है ना वो कह दिया था कि हम फ़लस्तीन के साथ हैं, हम मुजाहिदीन के साथ हैं। ये बहुत बड़ी बात है, और इसके लिए वो पूरी दुनिया में दौरे भी कर रहे थे। और देखें ईरान का दौरा कितने अरसे के बाद पाकिस्तान में ये दौरा आया था। और इस दौरे का क्रेडिट वैसे मैं आसिफ अली जरदारी साहब को देता हूँ, क्योंकि उन्होंने ही इनको खुसूसी तौर पे दावत दी थी कि आप पाकिस्तान में हमारे जो है वो आएँ और दौरा करें। तो उन्होंने दौरा किया, इल्लामा इकबाल के मज़ार पे गए। आपको पता है इल्लामा इकबाल जो है वो अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान, इन सारे मुल्कों में इसी नज़र से देखे जाते हैं जिस नज़र से हम देखते हैं। उनका सारा कलाम ही ज़्यादा फ़ारसी में है, इसलिए इल्लामा इकबाल को बहुत बहुत पूरी दुनिया पसंद करती है। तुर्की तक लोग इल्लामा इकबाल को अपना पोएट और लीडर समझते हैं। ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है। और उस वक़्त ज़ाहिर है वो हिंदुस्तान भी मुत्तहिदा था इल्लामा इकबाल के दौर में, इंडिया पाकिस्तान की तकसीम भी नहीं हुई थी। तो हिंदुस्तान में भी इल्लामा इकबाल को वही पोजीशन हासिल है जो पाकिस्तान में है, जो ईरान में है, जो तुर्की में है, जो अफ़गानिस्तान में है। तो इल्लामा इकबाल ऐसी शख्सियत है बैनुल अक़वामी, जिसके पूरी दुनिया के साथ जो है वो हम इल्लामा इकबाल को सामने रख के उनके नज़रिए को हम मज़ीद ताल्लुकात आगे बढ़ा सकते हैं। तो इनकी जो शहादत है, इनकी जो मौत है, उसमें आप बिलाशुबा जो है वो इसराइल को शामिल कर सकते हैं, और इसके ऊपर तहकीकात हो रही हैं। लेकिन ईरान एक ज़िम्मेदार मुल्क है, उसने कोई पहली दफ़ा ऐसे नाम आते ये नहीं कहा कि ईरान ने इसराइल ने हमला किया है जी। तो वो सारी चीज़ें देख रहे हैं। कल रात तक तो आपको पता है 12 बजे तक यही था कि जी डेड बॉडीज़ नहीं मिल रही, हेलीकॉप्टर नहीं मिल रहा। तो आज मिल गया, अब उसका वो तज्ज़िया किया जाएगा, उसकी फोरेंसिक रिपोर्ट आएगी, तो उसके बाद ये बताएंगे कि इनके हेलीकॉप्टर को किसने जनाब निशाना बनाया है। अच्छा, इनकी अमवात से बंदा हर एक वाक़े से कोई सबक सीखता है ना। मैं ये कह रहा हूँ मरीम नवाज़ साहिबा को, नवाज़ शरीफ साहिबा को, कि जब भी आप बड़े बड़े प्रोग्रामों के इफ्तिताह करने जाते हैं ना, उसका पहले ऐलान ना करें। इफ्तिताह के बाद ऐलान हो, इफ्तिताह के बाद एडवर्टाइजमेंट हो, सारा कुछ हो। ये एहतियातें बहुत ज़रूरी हैं मौजूदा हालात में। ये आपको पता है दुश्मनियाँ इतनी हो गई हैं हर जगह, हर कोई तो दुश्मनी में मुलव्वस है। वो कहते हैं आपका ओहदा ही आपका दुश्मन बन जाता है, आपका ये नोट जो होता है ना, ये आपका दुश्मन बन जाता है। तो आप अपने पहले से मंसूबे ना बनाएं। इवन देखें हमारी तो कोई हैसियत नहीं है ना, हमारे पास कोई ओहदा नहीं है, फिर भी हमें घर वाले रिश्तेदार ये कह रहे हैं कि मैं इस्लामाबाद जाता हूँ तो मैं वीडियो बना के जाता हूँ कि मैं जी इस्लामाबाद मोटरवे से जा रहा हूँ। तो वो कहते हैं जी ना, आप ये ना करें, वहाँ जा के कहें कि मैं मोटरवे के ज़रिए आया हूँ। तो मरीम नवाज़ साहिबा के लिए ये बड़ा पैगाम है, नवाज़ शरीफ साहब के लिए, शहबाज शरीफ साहब के लिए, इवन सब के लिए, आसिफ अली जरदारी के लिए, सब के लिए, कि वो अपनी चीज़ों को पहले पहुंचने से पहले खुफिया रखें, और उसके बाद जब हो जाए
تو پھر وہ سارے حقائق بتائیں کہ جی ہم نے کالا باغ ڈیم کا افتتاح کر دیا ہے، ہم نے یہ کر دیا ہے، ہم نے پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا ہے۔ یہ ایک احتیاطی تدابیر ہے۔ ویسے زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن احتیاطی تدابیر بھی تو ہوتی ہیں نا، احتیاطی تدابیر بھی تو ہوتی ہیں۔ اب میں گاڑی پہ 200 کی سپیڈ پہ جاؤں تو میں کہوں جی زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے؟ نہیں، احتیاطی تدابیر یہ ہے کہ میں لمٹ میں رہوں۔ باقی تو گھر بیٹھے وہ آ جاتی ہے موت۔ وہ کون سی جنگ تھی جس میں کچھ لوگ نہیں گئے تھے تو وہی آئی تھی کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ گھر میں بیٹھے رہنے سے تمہیں موت نہیں آئے گی؟ موت آئے گی، موت آئے گی جناب، تمہیں موت آئے گی، ٹھیک ہے؟ تو موت سے تو کوئی نہیں نا بھاگ سکتا سر جی، موت سے تو کوئی نہیں بھاگ سکتا۔ بہرحال یہ احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں جو ہم سب کو کرنی چاہیے، چھوٹے لیول سے لے کے بڑے لیول تک جو ہے نا وہ کرنی چاہیے۔ بہرحال اس میں آپ دیکھیں گے 50% اس میں امید یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ جناب اس میں بیرونی سازش ملوث ہے۔ ایران کے تو سارے ہی دشمن تھے، آپ کو پتہ ہے۔ پاکستان کا تو کوئی ایسے انڈیا کے علاوہ کوئی نہیں ہے نا، لیکن ایران کے تو سارے ہی دشمن تھے، اپنے پرائے سارے۔ وہ اپنے اس میں مسلمان ملک بھی شامل ہیں، نان مسلم غیر مسلم بھی شامل ہیں، اور ہمیں اتنا بڑا نقصان ہوا ہے کیونکہ ابھی کافی عرصے کے بعد ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بڑے مضبوط ہوئے تھے۔ اور میں نے رات کو بھی آپ کو بتایا کہ ایران نے کہا تھا کہ ہم سے تیل، گیس اور بجلی یہ آپ ادھار پہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پالیسیاں تو ویسے چلتی ہیں۔ انہوں نے پاکستان نے بھی یہ بڑا اس کا وہ کیا ہے، ایک دن کا سوگ بھی ہے، آج پاکستان میں سوگ منایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک دن کے سوگ کا شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایران میں بھی سوگ ہے، جو صدر کی کرسی تھی اس کے اوپر ہے جیسے کالا کپڑا ڈال دیا گیا ہے، اور ان کا بھی سوگ کا یہ طریقہ ہے۔ تو ان کو جناب یہ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں قانونی ٹی وی کی طرف سے، آپ لوگوں کی طرف سے، کہ ایرانی جو نیب صدر ہے نا وہ اب ان کا صدر بن جائے گا، پھر 50 دنوں میں الیکشن ہوں گے، اور الیکشن کے بعد جو بھی پھر بنے گا یہ ان کا، وہاں پہ صدارتی انتخاب ہے نا نظام، تو وہاں پہ صدر کی اہمیت ہے، جیسے یہاں وزیر اعظم کی ہے نا، وہاں پہ صدر کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو دوسرا جناب عالی خبریں ہیں، اور بھی خبریں ہیں اس میں بہت زیادہ، لیکن میں 28 مئی کا جو ہمارا کیس لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں گروپ لائف انشورنس کا، اس کے اوپر ہم بار بار لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ایک دوسرے کو اطلاع بھی کریں کہ بھئی کیس لگ گیا ہے، کیونکہ ہزاروں لوگ ہیں تو ایک ایک کو فون کرنا ممکن نہیں ہے۔ میں نے پہلے دن سے یہی کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کو قانونی ٹی وی پہ اطلاع کروں گا کہ 28 مئی کو اسلام آباد میں گروپ لائف انشورنس کا ریٹائرڈ پاکستانیوں کا کیس جو 4 سال پہلے ہم نے دائر کیے تھے وہ لگ گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اب لاہور میں بھی انشاءاللہ وہ ہم کیس لگوائیں گے، اور اس میں وہ فیڈرل لوگ جو بلوچستان، سندھ اور کے پی کے سے تھے ان کا کیس وہاں پہ لگ گیا ہے، اور جن کے ہم نے لاہور میں بھی ہم کر سکتے ہیں نا کیس، یہ ہماری آپشن ہوتی ہے، ہم لاہور میں بھی کیس کر سکتے ہیں، فیڈرل کے بھی اور صوبائی بھی۔ تو صوبائی پورے پنجاب کے یہ جسٹس امیر بھٹی صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ آپ یہاں پہ ان کا کیس کریں، چاہے وہ پنڈی ڈویژن کے ہوں، بھاولپور کے ہوں، ملتان کے ہوں، وہ پرنسپل سیٹ پہ آپ ادھر کر سکتے ہیں۔ تو وہ ہم نے یہاں کیے ہوئے ہیں، یہاں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی کیس لگے، تو وہ کیس جو ہے وہ نہیں لگ رہے، تو ابھی انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ چھٹیوں سے پہلے لگیں، کیونکہ چھٹیوں میں پھر ہم وکیل جج سارے جو ہے نا ادھر ادھر نکل جاتے ہیں، ہماری 2.5 مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہیں۔ اور دوسری بڑی ایک اور خبر بھی آپ کو بتا دیں کہ بچوں کی چھٹیاں صبح سے انہوں نے کر دی ہیں 22 تاریخ سے، انہوں نے کہا جی بچے، کیونکہ گرمی کی انتہا پڑ رہی ہے، بہت زیادہ گرمی پڑ رہی ہے، تو انہوں نے چھٹیاں کر دی ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رابطے کے لیے جو ہے وہ ٹیلی فون نمبر آپ کو ہمیشہ بتاتا ہوں، 0300472575 اور منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ پہلے کال کریں گے نا تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا کیس بنتا ہے نہیں بنتا، کیا اس میں شناختی کارڈ اور ریٹائرمنٹ کا 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، لیکن کوئی فوت ہو جائے تو اس کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا ہے،
تو اس طرح کی اور چیزیں بھی ہوتی ہیں جو ہم آپ کو وقتاً فوقتاً بتاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.